جڑا میرے کوئی پوچھتا ہے کہ کتنا بند کیتا ہے میرے بولن تو پہن ہوئے میرے چھالے گزا دے دیں کیا کو حقلا مرے گا پہ تو آج پستان بچ کھڑ کے کدیں سنی ہے جو کپڑا کو ایک مردے بھی ادا دے دیں ہون قاسم عربی فورم دے ساتھ نشتر عربی آوار یافتہ شعری مجموعے لہریں لیتی پیاد بخاری صحیح شہاب سفدر کے پاس سے میں نے نگاہ ہے جناب مخمور قلندری کو منظوم نظرانہ محبت پیش کرنا ہے تا تشریف نام ہے قاسم عربی فورم دے ساتھ میں سب سے پہلے مہمان خصوصی محترم جناب شہد مسعود خٹک صدر گرامی جناب رسول اللہ جزانی اور تمام مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائے مخمور قلندری کے مجموعہ کلام کے بارے میں مزید کچھ نظر میں نہیں کہوں گا صرف اپنے دوست تابع صاحب کے بات کا جواب دینے کی جسارت کروں گا انہوں نے چونکہ نام لے کر یہ کہا تھا کہ شہاب صفدر سید اختر سیال اور طاہر شیرازی نے مخمور قلندری کے مجموعہ کلام کا انتخاب کیا ہے میں اردو میں اس لیے بول رہا ہوں کہ یہ نام میں اردو میں بول رہا ہوں طاہر صاحب نے یہ اعتراض کیا ہے لیکن طاہر صاحب کا اپنا نقطہ نظر ہے ہمیں اس سے اختلاف تھوڑا سا یوں ہے کہ مخمور قلندری غزل کا بہت اچھا شاعر ہے لیکن وہ آزاد نظم کا بھی بہت اچھا شاعر ہے آزاد نظم چونکہ اردو کے حوالے سے سرائکی میں آئی ہے تو میں اردو میں اتنا سا ہو گیا لکھتے ہوئے تھوڑا بہت سمجھ ہم بھی رکھتے ہیں میری ذاتی طور پر جو رائے ہے وہ یہ ہے کہ مخمور قلندری کی آزاد نظم اپنے فنی حوالے سے اپنی پختگی کے حوالے سے اور خیال کے حوالے سے نہایت اچھی اور خوبصورت نظم ہے اور سرائکی اردو شاعری سرائکی شاعری سے جب ملک کی سطح پر انتخاب وغیرہ شائع ہوں گے آزاد نظم کے انتخاب شائع ہوں گے تو مخمور قلندری کی آزاد نظم کو نظر انداز نہیں کیا جا سکے گا ایک نظم یہ میں نے اردو میں اس لیے کہی ہے کہ جہاں سرائکی کے رسائل وغیرہ اتنے شائع نہیں ہوتے اور یہ نظم کسی رسالے میں شائع کرانا بہت ضروری تھا تو اس لیے میں نے اردو میں کہی ہے تو میری نظر میں فنون وغیرہ ادبیات وغیرہ تھے تو ان میں سے کسی رسالے کو بھجواؤں گا اس نظم کا عنوان ہے زود اثر سر شاہ گما یہ ذات کے ریشوں میں الجھا سر شاہ گما یہ ذات کے ریشوں میں الجھا در بدر آوارگی کے خوف سے لرزاں سر شاہ گما یہ ذات کے ریشوں میں الجھا در بدر آوارگی کے خوف سے لرزاں نسیم یاد گل کی لوریاں سنتا خزاں کی جھلکیاں سہتا سر شاہ گما یہ ذات کے ریشوں میں الجھا در بدر آوارگی کے خوف سے لرزاں نسیم یاد گل کی لوریاں سنتا خزاں کی جھلکیاں سہتا پریشان بے نمو بے آس حیران درد پڑتا سر شاہ گما یہ ذات کے ریشوں میں الجھا در بدر آوارگی کے خوف سے لرزاں نسیم یاد گل کی لوریاں سنتا خزاں کی جھلکیاں سہتا پریشان بے نمو بے آس حیران درد پڑتا زبان خشک سے کہتا ہے موسم کی کہانی زبان خشک سے کہتا ہے موسم کی کہانی تو شاخوں پر نکل آتے ہیں اپنے زبان خشک سے کہتا ہے موسم کی کہانی تو شاخوں پر نکل
جاتے ہیں عقبے، ہوا اقرار کرتی ہے کہ لہجے کی روانی تند دریاؤں سے بڑھ کر ہے، ہوا اقرار کرتی ہے کہ لہجے کی روانی تند دریاؤں سے بڑھ کر ہے، نہایت دکھ بھرے لفظوں میں چاروں سمت پھیلی سرد مہری اور ویران کی گریاں زرد پٹا، نہایت دکھ بھرے لفظوں میں چاروں سمت پھیلی سرد مہری اور ویران کی گریاں زرد پٹا، خدا کی جھٹکیاں سن کر، خدا کی جھٹکیاں سن کر جو خاموش ہوتا ہے، خدا کی جھٹکیاں سن کر جو خاموش ہوتا ہے، چمن سیل نمو میں غرق ہو جاتا ہے، پنچھی چہچہاتے ہیں، چمن سیل نمو میں غرق ہو جاتا ہے، پنچھی چہچہاتے ہیں، نئی صبح نئی شام کے منظر چار جانب پھیل جاتے ہیں، زود اثر سرے شاخ گمان یہ ذات کے ریشوں میں الجھا دربدر آوارگی کے خوف سے لرزاں، نسیم یاد گل کی لوریاں سنتا، فضا کی جھٹکیاں سہتا، پریشان بے نمو بے آس حیران زرد پتا، زبان خشک سے کہتا ہے موسم کی کہانی، تو شاخوں پر نکل آتے ہیں عقبے، ہوا اقرار کرتی ہے کہ لہجے کی روانی تند دریاؤں سے بڑھ کر ہے، نہایت دکھ بھرے لفظوں میں چاروں سمت پھیلی سرد مہری اور ویرانی پہ گریاں زرد پتا، خزاں کی جھٹکیاں سن کر جو خاموش ہوتا ہے، چمن سیل نمو میں غرق ہو جاتا ہے، پنچھی چہچہاتے ہیں، نئی صبحوں نئی شاموں کے منظر چار جانب پھیل جاتے ہیں۔